بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ کلمات پڑھتا ہے اس کے لیے جہنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے. وہ کلمات یہ ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. جو شخص بھی اللہ کی اس تسبیح کو بیان کرتا ہے یا اس کو پڑھتا ہے تو ان میں سے ہر کلمے کے بدلے اس کے لیے جہنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے. آپ سب بھی ان کلمات کو کثرت سے پڑھا کریں اور آگے ویڈیو کو لازمی شیئر کیا کریں. جزاک اللہ.